میں نے کہا 40 اسٹور ہے تو علی بابا کہاں ہیں؟ علی بابا میں یہ ساری عوام علی بابا ہے. دیکھیں آپ یہ بتائیں یعنی 40 اسٹور بہت تھوڑے ہیں. ہمارے بڑوں نے ہمیں نظریہ پاکستان دیا, لیکن میں سمجھتا ہوں اللہ نے مجھ سے یہ کام لیا, میں نے نظریہ پاکستانی دیا. آپ کیا سمجھتے ہیں سر کہ نظریہ پاکستانی میں آپ کیا دیکھ رہے ہیں پاکستان کا مستقبل؟ میری نظر سے اگر آپ دیکھیں تو 2030 میں پاکستان کو میں سپر پاور دیکھ رہا ہوں. بے شک جو آپ کا ویژن 2030 ہے, جو آپ کا مشن ہے وہ پاکستان کے لیے اچھا ہے. پاکستان لگاتار ترقی کرے گا اور اس حد تک ترقی کرے گا کہ پاکستان کی ہاں میں دنیا کی ہاں ہوگی, پاکستان کی نام میں دنیا کی نام ہوگی. رئیس بھائی جو یہ آپ بات کر رہے ہیں, آپ نے جو یہ لوگوں کو میسج دیا, یہ صرف کراچی کے لیے نہیں ہے, یہی ماڈل ہر یہ ہر شہر میں پورے ملک میں یہ ماڈل چاہیے. ریموٹ کنٹرول کس کے پاس؟ میں تو نہیں سمجھتا کہ خالد مقبول صدیقی پارٹی چلا رہے ہیں. مضبوط ہے یعنی پارٹی چلا, ہاں آپ کو کاسمیٹیکلی یوز کیا گیا. بالکل پارٹی میں مجھے کوئی بانی نے بھی میرے ساتھ کوئی بہت اچھا سلوک نہیں کیا. ٹھیک ہے, میرا نام ہمیشہ لیا کہ بھائی تم سنبھالو. اچھا سلوک کیا ہوگا پارٹی آپ کے نام سے؟ آپ کی سوچ اور میری سوچ ایک ہی سمت میں جا رہی ہے, میں آپ کو یقین دے رہا ہوں. تو آپ نے یہ ہیلو پاکستانی جو آپ کہتے ہیں کہ میں ہوں کراچی, تو پھر مجھے بھی لگا کہ میں ہوں کراچی.